बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू सर। मेरा ख्याल था कि गौस साहब मेरे से पहले बोलेंगे, मगर अब उन्हें मेरे बाद जरूर मौका दीजिएगा। मैं गंदम के हवाले से बात करना चाहता हूं सर, अगर आपकी तवज्जो हो तो। थोड़े हाल वेख के तो गल कोई नहीं करनी, तो वेख के करनी सर। जी जी, तवज्जो सर। थैंक यू वेरी मच सर। मेरे ख्याल में जब से हलफ हुआ है आज मैं पहली दफा, आपने मौका दिया, आपकी बड़ी मेहरबानी। और इस इशू पे जो मेरे मुल्क के किसानों के दिल के करीब है, और आज हमारा पंजाब का किसान, सिंध का किसान बड़ी मुश्किल में है, बड़ी अजियत में है, बड़ा परेशान है। और सबसे बड़ा जुल्म यह है कि उसकी इस परेशानी, उसकी इस अजियतनाक जिंदगी और उसके इस लम्हे के जिम्मेदार वो लोग हैं जो अपने आप को अवाम के लीडर कहते हैं। उनके फैसलों की वजह से आज किसान इस अजियत का शिकार है, उनकी नालायकी की वजह से आज किसान इस अजियत का शिकार है। इससे बड़ी नालायकी क्या है कि पंजाब हुकूमत जो है वो 3200 रुपए पे इंपोर्ट हुई हुई गंदम जो है वो 4700 रुपए में खरीदती है। उसके बाद हुकूमतें जो है वो 3900 रुपए की सपोर्टिंग प्राइस जो है वो फिक्स करती है, और फिर इस काबिल भी नहीं है कि उसको इंश्योर कर सके, क्योंकि ओपन मार्केट में उसको फिर 2800 से लेकर 3000 रुपए तक की कीमत दी जाती है। आप मुझे सिर्फ यह बताएं कि वो किसान जिसको पानी महंगा मिल रहा है क्योंकि उसके ट्यूबवेल के ऊपर जो बिजली का बिल है वो बढ़ता जा रहा है, बिजली का बिल बढ़ता जा रहा है, वो अफोर्ड नहीं कर सकता है, उसे बीज जो है वो उधार उठाना पड़ता है, उसके पास पैसे नहीं है, उसके पास डीएपी खरीदने के पैसे नहीं है, 14,500 से 15,000 रुपए तक वो भी ब्लैक में लेनी पड़ती है, उसके पास यूरिया के पैसे नहीं है, यूरिया भी 10,000 रुपए में मिल रहा है, बिजली महंगी, फ्यूल महंगा, यूरिया महंगा, डीएपी महंगा। और उसके बाद हम ये समझते हैं कि क्योंकि हम सपोर्टिंग प्राइस 3900 रुपए रख देंगे और किसान जो है वो खुशहाल हो जाएगा और पैसे कमाएगा। जो उसकी लागत है किसान की उस गंदम के ऊपर, वो उस लागत से भी 47% कम की आपने सपोर्टिंग प्राइस भी रखी, आप ये देख लें यहां पे। और जो आगे तकसीम पंजाब के अंदर हो रही है वो एकड़ पे 6 बोरियां हैं और 6 एकड़ से ऊपर की इजाजत नहीं है, 36 बोरियां, यानी कि 6 एकड़ से आगे 36 बोरियों से आगे हिसाब किताब नहीं है, और उसका भी कोई खाता कोई नहीं चल रहा है। मुझे तकलीफ इस बात की है कि इस ऐवान में बैठे हुए ज्यादातर लोग जिम्मेदार हैं, ज्यादातर लोग काश्तकार हैं, कोई छोटा है, कोई बड़ा जिम्मेदार है, और अगर खुद जिम्मेदार नहीं है तो जिम्मेदारों के वोटों से इलेक्ट होकर यहां पे आए बैठे हैं। मगर आपने जैसे कहा कि एक पार्टी की तरफ से आपने उनको जोश दिलाया कि भाई बोलो, तुसी भी बोलो, तुहाडा भी सूबा है, तुहाडी हुकूमत है, तुसा भी गल करो, आपको बताना पड़ा है, दिल नहीं करता है। ऑब्वियसली जब आवाम के और किसान की गर्दन के ऊपर छुरी फेरोगे तो कैसे डिफेंड करोगे अपनी हुकूमत को, जब किसान को हलाल करोगे तो किस मुंह से डिफेंड करोगे अपनी हुकूमत को, इसलिए तकलीफ होती है। और 70 लाख टन सेलेबल गंदम पड़ी है पंजाब में, अभी मियां साहब ने कंफर्म किया, और उसमें से कहते हैं कि पास्को और जो सूबाई हुकूमत है वो कहती है जी सिर्फ 20 लाख खरीदनी है। मैनू ये दसो सर, ते बाकी 50 लाख नू आग ला छड़िए, बाकी 50 को क्या करे, आग लगा दें या चूहों को खिला दें या फिर वो फीड वालों को बेच दें। सुना है वो भी गंदम शंदम लेते हैं आगे मुर्गियों की दवाइयां बनाने के लिए, उनको बेच देते हैं, या फिर किसानों को कहते हैं कि तुसी अपने आप नू आग ला लो, क्योंकि ये जो तुम्हारे अवामी नुमाइंदे हैं जिन्हें खो के हुकूमत ली है, खो के समझ दे हो ना, छीनी है हुकूमत, चोरी की है, ये तुम्हारा हक जो है उसका तहफुज करने के लिए तैयार नहीं है। सो मैं ये समझता हूं कि वो सेक्टर जो फिस्कल ईयर में 2020 और 21 में पाकिस्तान की जीडीपी में जिसका 22.7% हिस्सा था, 2020-21 में जो पाकिस्तान की लेबर फोर्स का 37.8% था, आज उसकी जीडीपी में भी हिस्सा ज्यादा है, आज उसका लेबर फोर्स में भी हिस्सा ज्यादा है, और उसी सेक्टर को डिफेंड करने के लिए, एक्चुअली डिफेंड भी थोड़ा ज्यादा हो जाएगा,
اس کو زندہ رکھنے کے لیے، ان کو جو ہے ان کی روح ان کے اندر رکھنے کے لیے، ہم جو ہے وہ بے بس ہیں. آبویسلی ہمارے بھائی وہاں سے کوئی جواب بھی دیں گے، سرکاری جواب آئے گا، ایسے ہوا ویسے ہوا، ہمارے پہ بھی کوئی گلفشانی کریں گے، ٹھیک ہے، مگر اس سے کیا کسان کی زندگی جو ہے وہ آسان ہو جائے گی؟ نہیں، آسان نہیں ہوگی. پھر ظلم آپ دیکھیں سر، بھائی بمپر کراپ ہے، آلریڈی آپ کے کافرز جو ہیں وہ بھرے پڑے ہیں گندم سے، ٹھیک ہے جی، اور آپ امپورٹ کر رہے ہیں. ہم تو صرف اپنے بھائیوں سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ اس حکیم لقمان کا نام بتا دیجئے یا اس آئنسٹائن کا نام بتا دیجئے جس نے کہا کہ بمپر کراپ بھی پی جائے بٹ کوئی اپنا بھی سوچ لیجیے، کچھ منگوا لیں وہاں سے. اور وہ منگوا لیا، منگوانے کے بعد وہی میں نے بات کی کہ 3200، اور پھر حکومت نے وہی 3200. اب جب پتہ لگے گا نا 3200 پہ امپورٹ کس نے کی ہے، یہ بھی ایک نئی کہانی ہوگی، کیونکہ اس 3200 والے سے پھر 4700 پہ آپ نے خریدی کیوں. سو میں یہ بار بار نکتہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جناب یہ عوام کو، کسان کو، یہ وہ کسان ہے جس کو پنجاب کی کئی شوگر ملوں نے ابھی پچھلے سال کی گنے کی پیمنٹ نہیں کی ہے. یہ وہ کسان ہے جس نے بیج ادھار لیا ہے، یہ وہ کسان ہے جس نے کھاد ادھار لی ہے، یہ وہ کسان ہے سپیکر، ڈپٹی سپیکر صاحب، جو آپ کے میرے دروازوں پہ، کیونکہ سندھ کا بھی یہی ایشو ہے، وہ بیچارہ کبھی بجلی کا بل لے کے آتا ہے کہ میری قسطیں کرا دو، واپنا والے بڑے ظالم ہیں، کبھی وہ کہتا ہے شوگر مل والے کو فون کر دو میری چینی کی پیمنٹ ہو جائے تاکہ میرا لائیولی ہوڈ جو ہے اس کا کوئی گزارا ہو سکے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ظلم نہ کریں، اس ظلم سے آپ کرتے ہوئے ڈریں، کیونکہ جس دن یہ بار آ گئے، سانو تو تسی بار بار کہہ دو نا کب آ رہے ہو باہر، کب آ رہے ہو، جس دن یہ بار آ گئے، جو جلدی مجھے لگتا ہے کہ آ جائیں گے، اس دن آپ کا کیا بنے گا؟ کس منہ سے اپنی حکومتوں کو ڈیفینڈ کریں گے؟ کس منہ سے اپنے حلقوں میں جائیں گے؟ کس منہ سے اپنے حلقوں میں فاتحہ اور جنازے اٹینڈ کریں گے؟ یہ کسان ہے، اس کا توکل اللہ کی ذات پہ سب سے زیادہ ہے، بیج پھینکتا ہے، اس کے بعد پانی لگاتا ہے، پھر رب پہ چھوڑ دیتا ہے کہ بارش ہوگی، موسم گرم ہوگا، موسم سرد ہوگا. جیسے بارش بے موسمی ہو جائے تو اس کے دل پہ چھڑیاں چلنے لگ جاتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اب اگر یہ گندم کا دانا یہاں پہ گر گیا تو میرے بچوں کا کیا ہوگا. وہ رب پہ توکل کرتا ہے، اور جب اس کے بعد کٹائی ہو جاتی ہے، وہ بیچنے کے لیے جاتا ہے، تو وہ بے شرم اور بے غیرت جو درمیان والے دلال ہیں، جو مارکیٹ کے اندر بیٹھے ہیں، وہ پیسہ کما جاتے ہیں، مگر اس ذمہ دار کو کچھ نہیں ملتا ہے، اس کسان کو نہیں ملتا ہے، اس پنجابی کو نہیں ملتا ہے، اس سندھی کو نہیں ملتا ہے. میں نے صرف آپ سے یہ ریکویسٹ کرنی ہے کہ خدا را ان کی زندگی آسان کریں، ان ڈکیتوں کو بے نقاب کریں. ان کی زندگی آسان کرنے کے لیے کچھ ایسی، سر آپ کے علاقے میں بھی آپ خود ذمہ دار ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس درد کو مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ تو خود کلٹیویشن کرتے ہیں اور بڑی زبردست کاشتکاری کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ڈاکو جنہوں نے گندم امپورٹ کی ہے، وہ ڈاکو جو کسان کے گردن پہ چھری پھیر رہے ہیں، ان کو اسلام آباد میں، یہ جو بار ایوان میں، یہ جو آپ کا کانسٹیٹیوشن ایونیو ہے، انہوں نے پیروں میں رسیا پا کے انہوں نے پٹھے لٹکا دیو، تاکہ قوم دیکھ سکے کہ اس ملک کے حکمران جو ہیں، وہ جو 6 کروڑ کا طبقہ ہے، 6 کروڑ، وہ جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ 50 لاکھ جو ہے اس کو آگ لگا دو یا چوہوں کو کھلا دو، وہ کم از کم یہ تو کہہ سکے کہ آپ جو ان ایوانوں میں بیٹھے ہیں، آپ ان کے لیے لیجسلیشن کریں، شاید آپ ان کے لیے سوچتے ہیں، شاید وہ آپ کو دعا دے دیں، شاید ان کے بچے آپ کا دعا دے دیں. مگر اگر نہ کریں گے اور وہ سڑکوں کے اوپر آ گئے، آپ سے کنٹرول نہیں ہو سکے گا، وہ بد دعا آپ کو دیں گے. آگے ہی بہت سی بد دعائیں آپ کو مل رہی ہیں اس حکومت کو، مینڈیٹ چوری کرنے کی بد دعا مل رہی ہے، غریبوں کو جیلوں میں رکھنے کی نہ حق بد دعائیں مل رہی ہیں، عورتوں اور بچوں کو جیلوں میں رکھنے کی بد دعائیں مل رہی ہے. تھینک یو وقار صاحب، تھینک یو. مائک کھولے، مائک کھولے وقار صاحب. بد دعا تو دے دی، میں تو اگلی بات کر رہا ہوں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ سر ان غریب کسانوں کا کچھ کرے، ان کے لیے کوئی بہتری کا معاملہ کرے. وہ چند دن واسطے تو اسی اپنے ڈاکے ماکے چوریاں بند کر چھڑو، تے کو چنا دے واسطے کر چھڑو. بہت مہربانی، تھینک یو ویری جی. رضا ہراج صاحب، اس کے بعد مخدوم جمیل صاحب.